नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं खीरी.com और मैं हूं गुफ़रान अहमद। खीरी.com औलियाए कराम के आस्थानों, दरगाहों और उनकी मज़ारात की ज़ियारत का सिलसिला जारी रखे हुए है। आज हम खीरी टाउन के दरगाह शरीफ में हाज़िर हुए हैं। ये दरगाह शरीफ हज़रत मोहम्मद मुश्ताक़ मियाँ अलमारूफ़ छेदा मियाँ रहमतुल्लाह ताला अलैह की दरगाह शरीफ है, जो खीरी की दरगाह के नाम से मशहूर है। यहीं पर हज़रत छेदा मियाँ रहमतुल्लाह ताला अलैह की मज़ार शरीफ है। इसके अलावा दीगर बुज़ुर्गान दीन की भी मज़ारात हैं। आपके जो पोते हैं उनकी बनवाई हुई तारीख़ी मस्जिद भी है, उसे भी हम दिखाएंगे और दीगर जो काबिल दीद मकामात हैं उनको भी आज हम आपको दिखाएंगे। आप हमारे साथ बने रहें। औलियाए कराम को ना तो कोई खौफ है, ना उन्हें कोई गम है। ये अल्लाह के ख़ास महबूब और मुक़र्रब बंदे होते हैं। औलियाए कराम को अल्लाह ताला ने बहुत बड़ी ताकत दी है। इनमें जो असहाब खिदमत हैं उनको तसर्रुफ़ का अख्तियार दिया जाता है, सियाह व सफ़ेद के मुख्तार बना दिए जाते हैं। ये हज़रात नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सच्चे नाइब हैं। इनको अख्तियार व तसर्रुफ़ात हुज़ूर की नियाबत में ही मिलते हैं। उलूम ग़ैबिया इन पर मुनकशिफ होते हैं। इनमें बहुत को मा काना व मा यकून और तमाम लौहे महफूज पर इत्तला देते हैं, मगर ये सब हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के वास्ता अता से है। बे वसातत रसूल कोई गैर नबी किसी गैब पर मुत्तला नहीं हो सकता। करामात औलिया हक़ हैं, इसका मुनकिर गुमराह है। मुर्दा ज़िंदा करना, मादरज़ाद अंधे और कोढ़ी को शिफा देना, मशरिक़ से मग़रिब तक सारी ज़मीन एक कदम में तय कर जाना, ये सब औलियाए कराम से मुमकिन है। औलियाए कराम मदद मांगने वाले की मदद फरमाते हैं, चाहे वो किसी जायज़ लफ्ज़ के साथ हो। ये अल्लाह की अता से मदद मांगने वाले की मदद करते हैं, हालांकि फ़ाइल हकीकी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ही ज़ाते पाक है और यही खुश अक़ीदा मुसलमानों का अक़ीदा भी है। औलियाए कराम के मज़ारात पर हाज़िरी मुसलमानों के लिए, लोगों के लिए सआदत और बाइसे बरकत है। इनको दूर से पुकारना, नज़दीक से पुकारना सल्फ़े सालिहीन का तरीक़ा रहा है। औलियाए कराम अपनी क़ब्रों में हयाते अबदी के साथ ज़िंदा हैं। आज हम अल्लाह के जिस वली के आस्थाने पर, जिस वली की दरगाह शरीफ पर हाज़िर हुए हैं, ये अल्लाह के वली खीरी लखीमपुर ज़िले का तारीख़ी कस्बा खीरी, इस तारीख़ी कस्बा खीरी की दरगाह शरीफ में आराम फरमा हैं। हज़रत सैयद मोहम्मद मुश्ताक़ अलमारूफ़ हज़रत छेदा मियाँ रहमतुल्लाह ताला अलैह, इनकी ज़ाते गिरामी कस्बा खीरी और क़ुर्बो जवार के लिए बाइसे बरकत है। अरे वो कंधे बैठ जाएगा। हाँ पट्टी हाँ भैया बेटे
कहाँ टहल रही हैं? आओ। इस वक्त आप जो ये बहुत ही खूबसूरत मंज़र देख रहे हैं, ये पूरी दरगाह शरीफ का ये पूरा कैंपस है। और इस पूरे कैंपस में हज़रत शेदा मियाँ रहमतुल्लाह ताला अलैह की मज़ार शरीफ के अलावा हज़रत सैयद शाह बरकत मियाँ रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत सैयद दाता मियाँ रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत जमील मियाँ रहमतुल्लाह अलैह की मज़ारात हैं। इसके अलावा और भी बहुत सी बुज़ुर्गान दीन की मज़ारात हैं। और ख़ास तौर से इन सब का ताल्लुक़ नस्बी ताल्लुक़ भी हज़रत शेदा मियाँ रहमतुल्लाह ताला अलैह से है। ये दरगाह शरीफ के ये बहुत ही खूबसूरत जो खुशनुमा मंज़र हैं, और ये पूरी आप जो हरियाली देख रहे हैं, दरगाह शरीफ की जो ये खानकाह शरीफ है, इसके अलावा खानकाह शरीफ से मुत्तसिल बहुत से ये दरख्त और ये फूल पत्तियाँ, फूलों के दरख्त, फूलों के पौधे और तमाम ये चीज़ें जो ये खूबसूरत मंज़र, एक अजीब रूहानी सुकून मिलता है यहाँ पर आने के बाद में। और लोग अक्सर जब बेसुकूनी के आलम में हुआ करते हैं तो इस दरगाह शरीफ में आया करते हैं। इस दरगाह शरीफ की ये जो तारीख़ी दरगाह शरीफ है, इसका इतिहास भी तकरीबन 200 साल या उससे कुछ ज़्यादा पुराना है। हज़रत शेदा मियाँ रहमतुल्लाह ताला अलैह के विसाल को कमोबेश 290 साल हो चुके हैं। 1154 हिजरी में आपका विसाल हुआ था। और आपके जो भाई थे, चूँकि हज़रत शेदा मियाँ रहमतुल्लाह अलैह के कोई औलाद नहीं थी, शादी हुई थी, उसकी पहली रात ही आपकी शरीक हयात का विसाल हो गया था। तो आपके जो भाई थे हज़रत मोहम्मद इसहाक़ मियाँ रहमतुल्लाह ताला अलैह, उन्हीं से आपका ख़ानदान चला। और उन्हीं के ख़ानदान में मौजूदा वक्त में जो दरगाह शरीफ के सरपरस्त हैं, और पूरी दरगाह शरीफ को जो इतनी ये मेंटेन आप दरगाह शरीफ देख रहे हैं, और इस खानकाह शरीफ को भी इसकी मरम्मत कराई है, इसकी तज़य्युनकारी कराई है, डेकोरेट पूरी दरगाह शरीफ को कराया है। दरगाह शरीफ की जो ये मस्जिद है, इसको बहुत ही खूबसूरती के साथ इसका डेंट पेंट वगैरह जो कराया है। इसके अलावा हज़रत बरकत मियाँ रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत दाता मियाँ रहमतुल्लाह अलैह का जो मकबरा शरीफ है, बड़ा खूबसूरत मकबरा शरीफ, ये इस वक्त मौजूदा वक्त में जो हज़रत सैयद मुमताज़ मियाँ साहब क़िबला हैं, ये सब उनकी मरहूने मिन्नत है। उन्होंने ये सारे काम कराए हैं और बतदरीज वो काम कराते जा रहे हैं। तो हज़रत मुमताज़ मियाँ क़िबला और आप से पहले आपके जो वालिद गिरामी हैं, जिनका विसाल हो गया, आपके वालिद गिरामी दरगाह शरीफ की तमाम ज़िम्मेदारियों को अंजाम देते थे, सरपरस्ती फरमाया करते थे। तो मुमताज़ मियाँ साहब के जो वालिद गिरामी हैं सैयद मोइन मियाँ साहब, जिनका विसाल हो गया, सैयद मोइन मियाँ साहब क़िबला अलैहि रहमा से क़ब्ल आपके जो वालिद गिरामी थे सैयद अब्दुल मजीद मियाँ अलैहि रहमा, उनकी भी मज़ार शरीफ यहीं है। और सैयद अब्दुल मजीद मियाँ अलैहि रहमा के जो साहबज़ादे मतीन मियाँ साहब, जिनके बारे में कहा जाता है कि वो मजज़ूब बुज़ुर्ग थे, उनकी भी मज़ार यहीं है। तो अब्दुल मजीद मियाँ, सैयद अब्दुल मजीद मियाँ
रहमतुल्लाह ताला अलैह भी वो इस कस्बा की एक बहुत ही बल्कि खीरी ज़िले की एक मुमताज़ शख्सियत थे। ताहयात कस्बा खीरी की जो ईदगाह शरीफ है, ईदगाह शरीफ के वो ताहयात पेश इमाम भी रहे और उनकी जो आला ज़रफ़ी थी, उनकी जो मेज़बानी हुआ करती थी, जिस तरह से वो तवाज़ु फरमाया करते थे, बहुत ही मशहूर था और इंतहाई सादगी के साथ जिन्होंने ज़िंदगी गुजारी। और उनकी सादगी इस हद तक थी कि अक्सर इतनी बड़ी दरगाह की इतनी बड़ी शख्सियत और अक्सर वो बाज़ार तशरीफ़ लाया करते थे और ख़ुद अपने हाथों से सामान वगैरह ख़रीदा करते थे। तो सैयद अब्दुल मजीद मियाँ अलैहिर्रहमा और उसके बाद में उनके साहबजादे सैयद मोइन मियाँ अलैहिर्रहमा और उसके बाद में उनके बड़े साहबजादे मोइन मियाँ साहब के बड़े साहबजादे सैयद मेराज मियाँ साहब, उनका भी विसाल हो गया। अब सैयद मेराज मियाँ साहब के जो छोटे भाई हैं और जो सबसे छोटे भाई इस वक्त हैं वो सैयद मुमताज़ मियाँ साहब हैं, जिनकी निगरानी में, जिनकी सरपरस्ती में, जिनकी देख रेख में ये दरगाह शरीफ कैंपस में जितना भी जो भी काम हो रहा है या हो चुका है या मज़ीद अभी और इसमें काम कराने के उनके इरादे हैं, तो ये सब सैयद मुमताज़ मियाँ साहब अंजाम दे रहे हैं। दरगाह छेदा मियाँ रहमतुल्लाह ताला अलैह की जो रिवायात हैं वो सदियों से आज भी वो रिवायात कायम हैं, बरक़रार हैं और इस वक्त उन रिवायात के अमीन सैयद मुमताज़ मियाँ साहब हैं। आज भी अक़ीदतमंदों का यहाँ आना जाना लगा रहता है और बहुत से परेशान हाल जो अफराद हैं, जो लोग हैं या बीमार हैं, वो लोग भी आते हैं और एक तरह से रूहानी इलाज के लिए भी आते हैं, मियाँ से अपनी परेशानियाँ भी बताते हैं, दुख दर्द अपना बताते हैं। तो ये सिलसिला आज भी जारी व सारी है। उर्स के अयाम में जब हज़रत छेदा मियाँ रहमतुल्लाह अलैह का उर्स होता है या सैयद मतीन मियाँ साहब का उर्स होता है, तो उर्स के अयाम में भी कुछ ख़ास मौक़े हैं जब ख़ास मौक़े में दरगाह शरीफ में तक़ारीब हुआ करती हैं। तो दूर दराज के मेहमान हज़रात भी सैकड़ों हज़ारों की तादाद में वो तशरीफ़ लाया करते हैं। तो ये दरगाह शरीफ हमारे कस्बे की ही नहीं बल्कि पूरे ज़िला खीरी की एक आन बान शान है, रूहानियत का एक मरकज़ है। दिली सुकून यहाँ पर नसीब होता है और जो यहाँ की तारीख़ी मस्जिद है, कमोबेश 200 साल पुरानी तारीख़ है भी, इंशाअल्लाह हम आपको उस मस्जिद का भी दीदार कराएंगे। और इसी दरगाह शरीफ में जो तबर्रुकात मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ाते मुक़द्दसा से मुताल्लिक़ तबर्रुकात हैं, जिसमें मुँह मुबारक शरीफ है और नक्शे क़दमे रसूल है, वो भी इस दरगाह शरीफ में है। ये सआदत भी हमारे कस्बा खीरी को हासिल है कि यहाँ पर इतने दो अज़ीम तबर्रुकात भी हैं। तो ये तबर्रुकात इनकी ज़ियारत 12 रबीउल अव्वल शरीफ यानी जश्न विलादत मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मौके पर कराई जाती है। तो आज हम यहाँ पर हाज़िर हुए हैं और अभी हम आपको इंशाअल्लाह ताला हज़रत छेदा मियाँ रहमतुल्लाह ताला अलैह की जो सवान हयात है, उनकी मुबारक ज़िंदगी है, उस मुबारक ज़िंदगी के बारे में जो भी मालूमात हमें हासिल हुई है उसके बारे में भी हम इंशाअल्लाह अर्ज़ करेंगे और दीगर मकामात भी दिखाएँगे।
ناظرین، اس وقت آپ میرے پیچھے جو روضہ مبارکہ دیکھ رہے ہیں وہ روضہ شریف، اندر جس کے مزار شریف ہے حضرت محمد مشتاق میاں المعروف چھیدہ میاں رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا یہ روضہ شریف ہے۔ ابھی ہم نے آپ کو درگاہ کیمپس بھی دکھایا ہے، اندر کے بھی مناظر ہم آپ کو دکھائیں گے۔ ناظرین، ہم آپ کو یہ بتانا چاہیں گے کہ حضرت حافظ محمد مشتاق میاں المعروف چھیدہ میاں رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ 12ویں صدی ہجری کے یہ اللہ کے ولی ہیں، اور ان کے بارے میں یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ آپ قلندر بھی تھے، سالک بھی تھے، مجذوب بھی تھے، اور خیر آباد شریف جو اودھ کی سرزمین ہے، ضلع سیتاپور کا تاریخی قصبہ خیر آباد شریف کی سرزمین پر آپ کھیری تشریف لائے۔ کھیری اتر پردیش کے لکھیم پور کھیری ضلع کا یہ تاریخی قصبہ ہے، ایتہاسک قصبہ ہے، اور جب آپ خیر آباد سے کھیری تشریف لائے تو یہاں آپ سے کم و بیش 200 سال پہلے حضرت سید مخدوم وجیہ الدین رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ تشریف لا چکے تھے، اور جن کا کہ کھیری لکھیم پور روڈ کے بالکل کنارے روضہ مبارکہ بنا ہوا ہے۔ سب سے پہلے جب حضرت چھیدہ میاں رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کھیری تشریف لائے تو وہیں آپ کا قیام ہوا، اور وہیں پر ایسا بتایا جاتا ہے کہ چلہ کشی بھی کی، اور کافی عرصہ وہاں گزارنے کے بعد، اور ناظرین یہ بھی ہم آپ کو بتا دیں کہ اس بات کی پیش گوئی حضرت سید مخدوم وجیہ الدین رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنے ظاہری حیات مبارکہ میں بھی کر دیا تھا کہ خیر آباد شریف سے ایک بزرگ آئیں گے اور وہ یہاں قیام کریں گے، اور پھر آپ کے جو روضہ مبارکہ ہے وہاں پر کافی عرصہ تک قیام کرنے کے بعد حضرت چھیدہ میاں رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اس وقت جہاں پر ہم کھڑے ہوئے ہیں یہ کھیری کی درگاہ شریف ہے، اور درگاہ شریف کا یہ پورا کیمپس ہے، تو یہاں تشریف لائے، اور اس کے بعد میں اس قصبے کو، کھیری ٹاؤن کو آباد کیا۔ اس سے پہلے حضرت مخدوم وجیہ الدین رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اس قصبے کو ایک طرح سے آباد کر چکے تھے۔ ایسا بتایا جاتا ہے کہ 500-600 سال پہلے قصبہ کھیری جہاں پر آج موجود ہے، یہاں پر ایک جنگل اور ویرانہ تھا، یہاں آبادی نہیں تھی، اور ہم کیمرہ مین سے چاہیں گے کہ تھوڑا سا آپ ادھر دکھائیں اس سمت میں آپ جائیں گے۔ کھیری کے پوروی جو سمت ہے، مشرقی جو سمت ہے، ایک اللہ باڑی نام کا ایک مقام ہوا کرتا تھا، اللہ باڑی پر ہی آبادی ہوا کرتی تھی، لیکن حضرت مخدوم وجیہ الدین رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے جب قدم رنجائی فرمائی، اور اس کے تقریباً 200 سال کے بعد میں حضرت چھیدہ میاں رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے جب قدم رنجائی فرمائی تو ایک طرح سے آپ نے اس قصبے کو آج جہاں پر ہے آباد کیا۔ تو آپ میرے پیچھے یہ آستانہ دیکھ رہے ہیں، اور ہم آپ کو ابھی آستانے کی بھی زیارت کرا رہے ہیں۔ ناظرین یہ بھی ہم آپ کو بتانا چاہیں گے کہ حضرت چھیدہ میاں رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے شادی نہیں کی، اور جب کافی اصرار ہوا تو کافی اصرار کے بعد میں آپ نے شادی کی، لیکن شادی کی جو پہلی رات تھی اس پہلی رات میں ہی جو آپ کی اہلیہ محترمہ تھیں ان کا وصال ہو گیا، تو باقی ساری عمر انہوں نے اللہ کی یاد میں گزاری اور عبادت و ریاضت میں گزاری، خلق کی خدمت میں گزاری۔ آپ کا جو سلسلہ ہے وہ سلسلہ آپ کے جو بھائی حضرت محمد اسحاق میاں رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ تھے، محمد اسحاق میاں رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے آپ کا سلسلہ شروع ہوا، اور آج درگاہ شریف میں جو ممتاز میاں صاحب قبلہ ہیں وہ انہی کے پوتوں میں سے ہیں۔ تو یہ آپ کا آستانہ جو جہاں سے دریائے فیض جاری رہتا ہے، تمام مذاہب کے لوگ آتے ہیں، اور سالانہ آپ کا عرس شریف بھی ہوتا ہے۔ آپ کے عرس شریف میں ہزاروں کی تعداد میں لوگ قرب و جوار اور دور دراز بلکہ ہندوستان کی کئی ریاستوں سے لوگ یہاں آتے ہیں، اور ویسے بھی عام دنوں میں بھی آیا کرتے ہیں، اور حاضری دے کر ان کی بارگاہ میں دعائیں کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان اپنے محبوب بندوں کے طفیل میں
دعاؤں کو قبول فرمایا کرتا ہے۔ بے شمار آپ کی کرامات ہیں، اور خاص یہ بھی ایک آپ کی کرامت ہے کہ جب آپ کا عرس شریف ہوتا ہے تو عرس شریف میں چراغ دان ہوتا ہے، تو ایک جو چراغ ہے وہ روشن کیا جاتا ہے، اور اس چراغ سے لوگ اپنی منت مانگتے ہوئے اس چراغ سے اپنے گھروں میں چراغ روشن کر کے لے جاتے ہیں، اور ایسا کہا جاتا ہے، اور یہ لوگوں کا عقیدہ ہے، عقیدت مندوں کا یہ عقیدہ ہے کہ جو چراغ یہاں سے جلتا ہوا گھر تک چلا جاتا ہے اس کی مراد بھی پوری ہوتی ہے۔ بہت سی کرامات آپ کی حیات مبارکہ سے وابستہ ہیں۔ پہلے ہم آپ کو زیارت کراتے ہیں۔ علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ یہ آپ کی مزار شریف ہے، اور ابھی درگاہ شریف کے جو سرپرست ہیں سید ممتاز میاں قبلہ، انہوں نے بتایا کہ ویسے تو چشتیہ سلسلہ بھی ہے، لیکن اور یہاں جب عرس شریف ہوتا ہے تو عرس شریف میں قوالی بھی ہوتی ہے، لیکن جو اتنا پورا یہ کیمپس آپ دیکھ رہے ہیں، پورے روضے شریف کا یہ کیمپس، اس کیمپس میں قوالی نہیں ہوتی ہے، کیونکہ آپ نے قوالی نہیں سنی، قوالی نہیں سماعت فرمایا کرتے تھے، اس کیمپس میں قوالی نہیں ہوتی ہے۔ تو یہ پورا کیمپس بھی آپ ملاحظہ کریں، یہ آپ کا روضہ شریف، یہ اولیاء اکرام کے آستانے ہیں، اولیاء اکرام کی مزارات ہیں، اور یقیناً جو لوگ اپنی مرادیں لے کر یہاں آتے ہیں اور ان کے توسل سے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کیا کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں مقبول فرمایا کرتا ہے۔ یہ ہم آپ کو چاروں طرف سے اس روزے کی زیارت کرا رہے ہیں۔ یہ آپ دیکھیں، کچھ جمعہ رات کو بھی شام کے وقت میں لوگ خاصی تعداد میں یہاں پر حاضر ہوتے ہیں، اور روز مرہ بھی آیا کرتے ہیں۔ آج خوش نصیبی ہماری بھی ہے کہ ہم حاضری دے رہے ہیں اس دربار میں، اور یہ آپ نے دیکھا کہ جو حضرت شیدہ میاں رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی مزار شریف ہے، اس مزار شریف کے دائیں بائیں بھی مزارات ہیں، یہ بھی بزرگان دین کی ہی مزارات ہیں۔ یہ پورا کیمپس جو درگاہ شریف کا پورا کیمپس ہے، پورے کیمپس میں بے شمار مزارات ہیں، اور ان میں بیشتر مزارات حضرت شیدہ میاں رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے خاندان کے ہی جو محترم شخصیات ہیں۔
ناظرین، اس وقت ہم درگاہ شریف کی تاریخی مسجد میں موجود ہیں۔ حضرت شیدہ میاں رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا وصال 1154 ہجری میں ہوا، اور آپ کے وصال کے بعد آپ کے جو خاندانی آپ کے پوتے تھے حضرت حافظ محمد علی خیرآبادی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، وہ کھیری میں تشریف لائے، اور یہ مسجد جو اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں، مسجد کے اندرونی منظر بھی آپ کو ہم دکھائیں گے۔ تو یہ تاریخی مسجد جو درگاہ کی مسجد بولی جاتی ہے، مسجد درگاہ شریف بولی جاتی ہے، بہت ہی خوبصورت مسجد بنی ہوئی ہے، نقش و نگار ہیں۔ تو یہ حافظ محمد علی خیرآبادی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بنوائی ہوئی ہے۔ حافظ محمد علی خیرآبادی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آپ کے خاندانی پوتے ہوتے ہیں۔ جیسا کہ میں نے ابھی عرض کیا تھا کہ شیدہ میاں رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی شادی ہوئی، لیکن پہلی ہی رات جو آپ کی شریک حیات تھیں، آپ کی جو اہلیہ محترمہ تھیں، ان کا وصال ہو گیا تھا، اور چونکہ آپ فنا فی اللہ تھے، اور یہ تمام معاملات تھے جو ولایت کے راز ہوا کرتے ہیں، تو یہ مسجد، پوری مسجد جو بنوائی گئی درگاہ شریف کی، یہ مسجد آج بھی اسی طرح سے ہے، رنگ و روغن اس کا ہوتا رہتا ہے، اور اس میں ہزاروں کی تعداد میں نمازی نماز خاص موقعوں پر ادا کرتے ہیں۔ 5 وقت کی نماز بھی ہوتی ہے، جمعے کے دن اور عیدین کی بھی نمازیں یہاں ہوا کرتی ہیں۔ رمضان المبارک کے مہینے میں روزہ افطار کی بڑی بہاریں یہاں پر دکھائی پڑتی ہیں، اور یہ درگاہ شریف کی مسجد ایک ایسی مسجد ہے جہاں ایک اس کی اور خاص بات ہے۔ وہ خاص بات یہ ہے کہ اس مسجد کیمپس میں ایک وہ انتہائی متبرک دو چیزیں ایسی موجود ہیں جو یقیناً ہر مسلمان کے لیے قابل صد احترام ہیں، اور وہ دو چیزیں، ان میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا منہ مبارک ہے، اور آپ کا نقش قدم رسول ہے۔ تو یہ دو ایسی متبرک چیزیں ہیں جن کی سال میں 12 ربیع الاول شریف کے دن، یعنی جلوس محمدی جب ہوتا ہے، حضور کی ولادت باسعادت کے موقع پر ان دونوں تبرکات کی زیارت کرائی جاتی ہے۔ ہزاروں کی تعداد میں لوگ زیارت کرنے کے لیے آیا کرتے ہیں، اور یہی وہ مسجد ہے جس مسجد سے ناظرین اب تو بہت نئے جدید آلات ہو گئے ہیں، نیا سسٹم ہو گیا ہے۔ آج سے 30-40 سال پہلے اسی مسجد میں رمضان شریف کے پورے مہینے میں جب افطار کا وقت ہوتا تھا تو افطار کے وقت میں بہت بلندی سے پٹاخہ دغایا جاتا تھا، اور پٹاخے کی آواز پورے قصبے میں سنائی پڑتی تھی۔ اس پٹاخے کی آواز کو سن کر روزہ دار روزہ افطار کیا کرتے تھے۔ یہ وہی درگاہ شریف کی مسجد ہے۔ تو آج ہم نے آپ کو درگاہ شریف کی مسجد دکھائی، اور پورا درگاہ شریف کا کیمپس ہم نے آپ کو دکھایا، جو مزارات ہیں خاص، اور سب سے خاص جو حضرت شیدہ میاں رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی مزار مبارکہ ہے، وہ مزار مبارکہ ہم نے آپ کو دکھائی، زیارت آپ نے کی، مختصر سے ان کی سوانح حیات کے بارے میں ہم نے آپ کو بتایا۔ kheeri.com کی یہ کوشش ہے کہ اولیاء کرام کی سیرت مبارکہ، ان کے آستانے، ان کی مزارات، ان کی درگاہوں کی زیارت کراتی رہے گی kheeri.com، اور ہماری یہ گزارش ہے کہ آپ kheeri.com کو سبسکرائب کریں۔ یہ ویڈیو اگر آپ کو پسند آئے تو آپ اسے لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ میں بتائیں، اور اس میں کوئی اگر آپ کو اور کوئی مزید معلومات ہو تو آپ کمنٹ میں ضرور بتائیں، تاکہ ہم اگلا جب ویڈیو بنائیں اگر کوئی، تو اس میں جو آپ کی دی ہوئی معلومات ہو اس کا بھی ہم اس میں اضافہ کریں۔ ہماری گزارش پھر ایک بار ہے کہ آپ kheeri.com کو سبسکرائب کریں۔ کیمرہ پرسن فضل محمد یونس کے ساتھ غفران احمد کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔